دعوت اور اصلاح کے ادب، اس عنوان کے تعلق سے چند باتیں خطاب کرنے کی کوشش کروں گا. اور اس سے پہلے یہاں پر بیٹھے مقررین اور میرے بزرگوں اور میرے دینی بھائیوں و پیارے بچوں اور خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کے انعاموں میں سے اللہ نے کئی انعام مسلمانوں پر کیے، اور اس انعاموں کے اندر سے ایک یہ سب سے بڑا انعام اللہ کا ہے کہ وہ دین کی صحیح سمجھ ایک مسلمان کو، ایک انسان کو دے دیتا ہے. اور اس سے بھی زیادہ احسان یہ ہے کہ وہ اس کے ذریعے ہدایت دینے کے بعد ایک اس کو دائی بنا دیتا ہے اور دوسروں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا دیتا ہے، تو یہ اس سے بھی بڑا اس کا احسان ہے. اور آج ایک مسلمان خود کی اصلاح کی کوشش کرتا ہے، اپنے گھر والوں کی اصلاح کی کوشش کرتا ہے تاکہ آخرت میں وہ انعام پائے، آخرت میں اس کو بہتر اجر ملے اور دوسروں کو صحیح راہ دکھائے تاکہ وہ کامیاب ہو جائے. اور ہر شخص جس کو اللہ نے ہدایت دی وہ چاہتا ہے کہ میں لوگوں کو صحیح دین کی طرف بلاؤں، وہ جذبہ رکھتا ہے. اور اچھی چیز ہے کہ ایک مسلمان یہ جذبہ رکھتا ہے کہ میں لوگوں کی رہنمائی کروں، ان کو صحیح دین کی طرف میں بلاؤں. لیکن کام اور جذبہ اچھا ہوتا ہے، ارادہ اس کا اچھا ہے، لیکن کئی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ادب اور اخلاق کی وجہ سے اس کی بات بننے کی بجائے بگڑ جاتی ہے، اور صحیح تو بتاتا ہے لیکن الفاظ کی درستگی، اخلاقیات کی کمی، ان چیزوں کی کمی سے اس کو طریقہ صحیح ہونے کی وجہ سے وہ اس کے اندر کامیاب نہیں ہو پاتا. تو یہ ہے کہ کئی صحیح طریقے ہیں، تو اس کے لیے کیا کریں؟ تو کئی جو علماء نے ہم کو طریقے بتائیں اور اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت سے ہم کو کئی طریقے ملتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو سیکھیں اور ان طریقوں کو استعمال کریں، اس طریقے سے ہم لوگوں تک دین کی بات پہنچائیں. اور ایک دائی جو ہوتا ہے، ایک دائی کے لیے ہوتا ہے کہ کئی بار اس کو جائز چیزیں بھی اس کو چھوڑنی پڑتی ہے، ترک کرنی پڑتی ہے تاکہ وہ اللہ کے بندوں کو اس کے دین کی طرف بلا سکے. مثال کے طور پر کہ کوئی چیز جائز ہوتی ہے، جیسے ایک ماں اگر اس کا چھوٹا بچہ ہے اور اس بچے کو وہ دودھ پلاتی ہے، لیکن کچھ چیزوں کو وہ جو اس کے اوپر وہ چیزوں کو کھا سکتی ہے، آئس کریم وہ کھا سکتی ہے یا ٹھنڈ کے اندر بھی وہ آئس کریم کھا سکتی ہے، لیکن نہیں کھاتی. کیوں نہیں کھاتی؟ تاکہ دوسرے کے لیے، تاکہ یہ بچے کو سردی نہ ہو جائے. یعنی جائز چیز لیکن اس کو ترک کرتی ہے. تو ایک ہم دائی ہوتے ہیں تو کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو صحیح ہونے کے بعد بھی ہم کو ترک کرنا پڑتی ہے تاکہ ہم لوگوں کو ہدایت کی طرف بلا سکیں. تو یہ تو کئی چیزوں کو چھوڑنا پڑتا ہے ایک دائی کو، جو صحیح بھی ہوتی لیکن اس کو چھوڑنا پڑتا ہے لوگوں کے لیے. تو دائی پابند ہوتا ہے ہر چیز کو اور ہر چیز کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوتا ہے، ہر چیز کی قربانی دے. لیکن یہاں کیونکہ یہاں پر کیا ہے کہ لوگوں کا جنت کا اور دوزخ کا معاملہ ہے، کہ لوگوں کو جہنم سے نکال کر جنت میں لے جانا ہے. تو دعوت اور اصلاح جو ایک عظیم کام ہے، اور یہ کام وہ والا کام ہے جو انبیاء علیہ السلام کا کام ہے، جن کو انبیاء کو اللہ نے اسی لیے بھیجا کہ جا کر تم لوگوں کو ایک اللہ کی طرف بلاؤ. تو یہ انبیاء والا کام ہے، یہ چھوٹا موٹا کام نہیں ہے. تو اس کے اندر بھی ہمیں چاہیے. اور اللہ نے قرآن میں کیا کہا، سورہ مومنوں سورہ فصلت سورہ نمبر 41 آیت نمبر 33 میں، کہ اس شخص سے اچھی بات کس کی ہوگی جو اللہ کی طرف بلاتا ہے اور نیک کام کرتا ہے، یعنی خود بھی پابند رہتا ہے اور کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، میں فرما بردار. یعنی نیک کام کرنے والا کون؟ جو اللہ کی طرف بلاتا ہے اور خود بھی اس پر پابند رہتا ہے. تو یہ انبیاؤں والا کام ہے. لیکن یہ ہے کہ انسان بولتا ہے اور بولتا ہی رہتا ہے. تجارت میں وہ بولتا ہے، اس زبان کا استعمال کرتا ہے، بیوی سے بول رہا ہے، بچوں سے بول رہا ہے، رشتہ داروں سے بات کر رہا ہے، اپنی زبان کا استعمال ایک مسلمان سب دور کرتا ہے. لیکن یہ ہے کہ جوان کا سب سے اچھا استعمال یہ ہے کہ وہ اپنے رب کی بڑائی کرے. یہ سب جوان کا سب سے بہترین استعمال ہے کہ اپنے رب کی بڑائی کرے اور لوگوں کو جیسا اس کے رب نے بتایا حکمت اور نیک نصیحت کے ساتھ میں لوگوں کو بلائے، تاکہ نہ ماننے والا بھی مان جائے، ایسے اخلاق سے وہ پیش کرے کہ نام ماننے والا بھی مان جائے. تو اسی کو دعوت کہنا، اصلاح کرنا یا نصیحت اور وعظ کہا جاتا ہے.
یعنی اچھے سے اچھے اخلاق کے ساتھ لوگوں کو بلانا، اور اگر نہیں بھی مانتا لیکن اخلاق کی وجہ سے کوئی ہماری بات کو نہیں مانتا، ہماری بات کو قبول نہیں کرتا، تسلیم نہیں کرتا، لیکن اخلاق کی وجہ سے وہ کم سے کم ہمارے خلاف کھڑا نہیں ہوگا، تو ہمارے لیے یہ بھی بڑی بات ہے کہ کوئی ہمارا راستے کو نہ روکے، تو وہ بھی ایک اللہ کی نعمت ہے۔ تو یہ کس کے لیے ہم کچھ چیزوں کو سیکھیں، تو یہ ہے، اور یہ ایسا کام ہے کہ دعوت دینا، کسی کی اصلاح کرنا ایسا کام ہے جو ملٹیپل ہم کو ثواب دیتا ہے، نیکیاں دیتا ہے۔ ایک آدمی نماز کتنی وقت پڑھ سکتا ہے؟ 5 وقت پڑھ سکتا ہے، لیکن اگر اس کو یہ چاہیے کہ مجھے 5 وقت سے زیادہ کا ثواب ملے تو اور نماز پڑھنی پڑے گی، لیکن اتنا ثواب وہ نہیں پا سکتا، تو اس کے بجائے وہ کیا کرے کہ 5 لوگوں کی اصلاح کرے، 5 لوگوں کو مسجد سے جوڑ دے، تو اس کو 50 نماز کا ثواب ملنے لگ جاتا ہے، کیونکہ اس نے اللہ کے دین کی طرف بلایا۔ تو یہ تو ملٹیپل اس میں نیکیاں ملتی ہیں اور ثواب ملتا ہے۔ تو یہ کوئی آدمی اگر ایک غریب آدمی حج نہیں جا سکتا، لیکن کسی امیر آدمی کو وہ تاکید کرتا ہے، بتاتا ہے کہ حج جاؤ، حج پر تم جاؤ، اللہ نے تم کو مال دیا، اگر وہ حج جاتا ہے تو اس کے برابر اس کو ثواب ملتا ہے۔ تو دین ہمارا ایسا ہے، نیکیوں میں اضافہ یہ کرتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ دین کی بجائے، نیکی بڑھانے کی بجائے مال کو بڑھانے میں لگے ہیں، کہ مال کو کیسے بڑھایا جائے، مال کو بڑھانے میں لگے ہیں، جبکہ ہمارے ساتھ میں جو جانا ہے وہ اعمال جانا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب قبر کے اندر ایک مسلمان کو، ایک بندے کو جب دفن کر دیا جاتا ہے، اس کے بعد منکر نکیر آتے سوالات کرتے، اور اس کے بعد ایک شخص اس کے پاس میں آتا ہے اور اس سے کہتا ہے، اس کو ایک بشارت دیتا ہے کہ بندے میں تجھے بشارت دیتا ہوں جنت کی۔ جب وہ مردہ اس کو سنتا ہے اور سننے کے بعد میں اس سے کہتا ہے کہ تو کتنا خوبصورت ہے، تو کتنا خوبصورت ہے، اور تجھے تو تیری شکل ہی ایسی ہے کہ تو اس سے لگتا ہے کہ تو خوشی دینے والا ہی، تیرے کو خوشی دینے کے لیے ہی بنایا گیا ہے، تو کون ہے؟ تو کہتا ہے کہ میں تیرے نیک اعمال ہوں۔ وہیں اگر بد ہوتا ہے تو ایک برا شخص اس کے پاس آتا ہے، اس سے کہتا ہے تیرے لیے تو جہنم ہے، تو کہتا ہے کہ جہنم؟ بولے تو کتنا بد شکل ہے، بری خبر دینے جیسی تیری شکل ہے، تو اسی لیے لائق ہے کہ تو لوگوں کو بری خبر دے، تو کون ہے؟ تو کہتا ہے میں تیرے برے اعمال ہوں۔ تو یہ ہے کہ ہم دنیا کے اندر نیکیاں کمائیں، تو ہم کو فیصلہ کرنا ہے کہ ہم کو کس کو کس کی شکل میں دیکھنا ہے قبر کے اندر۔ تو دعوت ایسا کام ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دعوت کہتے ہیں، کچھ چیزیں ہیں جس کو اگر ہم دیکھیں تو اس چیزوں کو اگر ہم دین کے اندر، دعوت دینے کے اندر ہم استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ہم کو اس سے کچھ، اس میں ہم کو کامیابی اس کے اندر زیادہ مل سکتی ہے۔ تو دعوت اصلاح کا کام اس میں کچھ ادب ہے، جس کے ادب کے اگر ہم خیال رکھیں، ادبوں کا خیال رکھیں تو انشاءاللہ کامیاب ملتی ہے۔ کہ جیسے ایک نمبر یہ ہے، پہلا کہ جس چیز کی دعوت دے اس کا علم بھی رکھے اور ساتھ میں اس پر عمل بھی کرے، جس چیز کی وہ دعوت دیتا ہے تو اس پر عمل بھی کرے اور اس کے ادب، اس پر عمل بھی کرے، اور یہ کہے اگر وہ خود دعوت دیتا ہے کہ اللہ کی طرف آؤ، یہ ہونا چاہیے، سنت یہ ہے، نکاح اس طرح سادہ کیا جانا چاہیے، اللہ کے رسول نے یہ نکاح بتایا ہے، اور اس کے بعد میں اگر اس کے پاس عمل نہیں ہوتا کہ اس کے گھر میں شادی ہو رہی ہے، وہ سادہ نکاح نہیں کرتا، تو اس کی بات مانی نہیں جائے گی۔ یعنی عمل بھی اس پہ پابند ہونا چاہیے کہ آدمی اگر کہتا ہے کہ نہیں سنت یہ ہے، سنت سے اس طرح نماز ہوتی ہے، سنت کا طریقہ یہ ہے، اس طرح کھڑا رہا جائے گا، ہاتھ یہاں پر باندھا جائے گا، اور پتہ چلا کہ وہ سنت نہیں رکھتا، تو پھر اس کی دعوت سامنے والا کیسے مانے گا؟ یہ سنت کا خود پابند نہیں ہے، تو یہ چاہیے اس کو کہ سنت کا وہ پابند رہے، سنت پر پابند رہے، تو اس چیز کا خیال رکھے۔ اور کیونکہ اللہ نے کیا کہا قرآن کے اندر، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 44، کیا تم دوسروں کو اچھائی کا حکم دیتے ہو، کیا خود کو بھول جاتے ہو؟ یعنی دوسروں کو تو تم بلاتے لیکن اپنے آپ کو تم نصیحت نہیں کرتے، کہ تم خود عمل نہیں کرتے، تو یہ چاہیے کہ ہم کو، کیونکہ اللہ کے رسول کیا فرماتے، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ ایک شخص جہنم میں لایا جائے گا اور وہ کولو کو بیل جیسا گھومتا رہا ہوگا، اس کی پیٹ کی اتڑیاں باہر نکلی ہوئی گی، ہاتھ میں لے کر وہ وہاں چکر کاٹ رہا ہوگا، اور جہنم ہی آئیں گے، جمع ہو جائیں گے، اس سے پوچھیں گے کہ تم یہاں کیسے، تم تو دنیا میں ہم کو نیک کامال کرنے کی، کہ فلاں یہ کام کرو، یہ نیک کام ہے، ہم کو تلقین کیا کرتے تھے، تم جہنم میں کیسے؟ تو وہ کہے گا کہ میں تم کو تو کہا کرتا تھا لیکن میں خود اس پر عمل نہیں کرتا تھا۔ تو عمل بھی ہم کو کرنا، اس پہ ہم کو پابندی، یہ بھی ضروری ہے۔ تو عمل ہم کریں گے تو وہ بات ہماری اثردار ہوگی۔ اس طرح دوسری چیز یہ ہے کہ دعوت اور اصلاح میں کہیں بھی ہم جائیں تو تیاری پوری کر جائیں، یہ نہیں کہ ہم
ऐसे ही किसी के पास पहुंच जाएं, क्योंकि एक दाई होता है तो उसको हर जिम्मेदारी है, तो हर चीज़ की, जैसे इंसान सफ़र पर जाता है तो पूरी तैयारी के साथ जाता है, तो अगर वो दावत देने भी जाता है तो पूरी तैयारी के साथ जाएं। ये नहीं कि किसी की तकरीर उन्होंने सुन ली, वो उस तकरीर के ऊपर सुन लेके बस अब मैंने सुन लिया अब जाकर मैं दावत का काम करूँगा, कि उन्होंने बड़ी मुकर्रर की तकरीर सुन ली कि जाकर गैर मुस्लिम को दावत दे दिया, या उसने किताब पढ़ ली 20 क्वेश्चन गैर मुस्लिम के और उसके पास जाकर दावत दे दी और पता चला उस 20 क्वेश्चन में उसने सवाल ही नहीं किया, उनने तो सवाल ही दूसरा कर लिया। तो यह कि उसको मुकम्मल इल्म भी हासिल करें और उसके साथ में भी लोगों के पास जाएं। और अल्लाह ने इसके ताल्लुक से कुरान में भी फरमाया कि सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 31 में कि ईमान वालों अपने बचाव का सामान तोशा साथ में लेकर जाओ, यानी जो भी चीज़ है तो दलाइल वो साथ में लेकर जाए, क्योंकि ये नहीं कि हम किसी को डूबने से बचाने जा रहे हैं और हम नदी में कूद जाएँ को पता चला कि हमको तैरना नहीं आता। तो ये कि तैयारी कर कर इंसान को जाना चाहिए, एक मुसलमान को जाना चाहिए। और इसी तरह तीसरी चीज़ है कि हम जब भी जाएं तो या हमारे पास में कोई आए तो मेहमान है वो हमारा, तो उसकी इज्जत की जाए, उसकी इज्जत की जाए, नहीं तो अगर इज्जत हम नहीं करते तो हम बदअखलाकी अगर उससे करते हैं, बदमिजाजी से बात करते हैं, गाली गलौज करते हैं, तो वो हमारी बात जो है हमारे अखलाक की वजह से बिगड़ जाती है। किसी जमात का मजाक उड़ा देना, किसी की किताब का मजाक उड़ा देना, तो ये बात हमारी असरअंदाज नहीं होती। और अल्लाह के रसूल सल्लम फरमाते हैं कि जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है तो वो मेहमान की इज्जत करे, वो मेहमान की इज्जत करे। तो उसकी हमको इज्जत करना है, किसी की इज्जत को उछालना नहीं है। हमारा काम सिर्फ अल्लाह के बंदे को अल्लाह से जोड़ना है, उसके अलावा हमारा कुछ काम नहीं कि हम किसी की उसमें बुराई करें। तो इस चीज़ को भी हम इसमें ध्यान रखें। इसी तरह जो है चौथी चीज़ के बिना दलील बात नहीं करें, सही दलील से बात करें। बात नर्म होनी चाहिए लेकिन दलील कड़क होनी चाहिए, बात नर्म लिहाज से लेकिन दलील कड़क पेश लोगों के सामने करनी चाहिए। कि बिना दलील बात, यानी कि शौक तो सबको होता है कि नहीं बात की जाए, उसके बाद दलील नहीं, इल्म नहीं, लेकिन जब बात में फंस जाते हैं तो फिर वो कुछ भी अपने मुँह से कहने लग जाता है कि हाँ एक ऐसा कौल भी है, एक ऐसा फला भी होना चाहिए। तो अपनी मर्जी से बात ना करें, अपनी मर्जी से दीन में बात ना करें, क्योंकि अल्लाह ने कि आपको इल्म नहीं है तो आप उसको छोड़ दो। अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया सूरह बनी इसराइल सूरह नंबर 17 आयत नंबर 36 कि उस बात के पीछे ना पड़ो जिसका तुमको इल्म नहीं है। तो अगर इल्म नहीं है तो आप कि भाई इल्म नहीं है मैं पूछ के बताऊँगा, तो बिना दलील उसको ना करें, दलील के साथ में बात करें, बिना उसके बात ना करें। और क्योंकि दलील हमको देने के लिए भी कहा गया, अल्लाह ने क्या कहा कुरान के अंदर कि कह दीजिए कि अगर तुम सच्चे हो तो दलील लेकर आओ, दलील लेकर आओ। तो दलील तो हम भी, दलील को हमको भी मांगना है तो हम मांगते हैं, तो दलील हमको देना भी आना चाहिए। तो दलील के साथ हम लोगों के पास जाएं, बिना दलील अपने हिसाब से बात करना ये सही नहीं है, क्योंकि फिर नहीं तो फिर ये असरदार नहीं होगी। इसी तरह जो है हम जब बात करें तो सामने वाले की सोच समझ के हिसाब से बात करें, ये नहीं कि हमने सामने वाले को जानते नहीं उसका जहन कितना है, उसका क्या मामला है, और उसके बाद हम अपने हिसाब से बात शुरू कर देते हैं। क्योंकि आदमी हमें पता चला कि वो आदमी हम वाले अभी लाकर उन्हें बोरी को पटका और हम उससे पूछ रहे हैं कि आपका इसमें शरीफ क्या है, तब उसको क्या मालूम। तो ये कि उसकी सोच समझ क्या लेवल है, उस लेवल के हिसाब से हम उससे बात करेंगे तो वो ज़्यादा असरदार होगी। और अली रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि लोगों को इतना इल्म दो जितना वो समझ सके, लोगों को इतना इल्म दो जितना वो समझ सके, इतना इल्म दो। तो उसकी सोच समझ के हिसाब से हम लोगों से बात करें, ये नहीं कि हम उसको मसाइल की बात कर रहे हैं और हम उसको बात कर रहे हैं कि तुम्हारे जो है बड़े बुजुर्गों ने ये किताब लिख दी, उसको मालूम ही नहीं तो हम क्यों उसको ज़बरदस्ती का ज्ञान बांटें। तो जो जितनी उसकी सोच समझ है, जिस मियार का आदमी, उसके हिसाब से हम उससे बात करें। इसी तरह जो है छठी चीज़ है कि ये जहन में अच्छी तरह बिठा लें कि हम हिदायत देने वाले नहीं हैं, हिदायत देने वाला सिर्फ सिर्फ अल्लाह है, वो ही किसी को हिदायत दे सकता है, हम किसी को हिदायत नहीं दे सकते हैं। और बस हम ये है कि हम अल्लाह से दुआ भी करते रहें कि अल्लाह हमको सिर्फ पहुंचाने वाला बना दे। और अल्लाह ने तो कुरान में अल्लाह के रसूल सल्लम को भी कहा कि आप सिर्फ पहुँचाने वाले हैं, आपको किसी के लिए दरोगा बनाकर नहीं भेजा गया। तो हमको हमारा काम सिर्फ पहुँचाना है, क्योंकि अल्लाह ने क्या कहा कुरान के अंदर सूरह कसस सूरह नंबर 28 आयत नंबर 50 में कि आप ए नबी, आप चाहे जिसको हिदायत नहीं दे सकते, आप नहीं दे सकते, हिदायत देने वाले हम हैं। तो हमारा काम सिर्फ पहुंचा देना है, ये नहीं कि हमने समझा दिया और आदमी नहीं समझ रहा, वो अल्लाह हिदायत देने वाला है। इसी तरह जो है दावत देने के बाद जल्दबाजी ना करें, दावत देने के बाद में जल्दबाजी
اس میں صبر کرنا چاہیے، جلد بازی نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ نے فرمایا سورہ احقاف سورہ نمبر 46 آیت نمبر 35 میں کہ صبر کرو اے نبی، صبر کرو جیسے پچھلی رسولوں نے صبر کیا تھا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جتنے صبر والے ان کو بھی صبر کی اللہ نے تلقین کی۔ تو ہم کو صبر سے اگر ہم کام لیں گے تو انشاءاللہ یہ جو کامیابی اس میں ملے گی۔ پھر جلد بازی سے کام بگڑ جاتا ہے۔ اللہ کے رسول عمر رضی اللہ تعالیٰ کو دیکھیے، آپ 6 سال بعد ایمان لے کر آئے، خالد بن ولید اس کے بعد ایمان لے کر آئے، اس کے بعد کئی لوگ، ابو سفیان وہ 23 سال بعد ایمان لے کر آئے۔ تو وقت لگتا ہے، صبر ہم کو کرنا ہے، جلد بازی ہم کو نہیں کرنا ہے۔ کسی کو ہم نے بتا دیا، ہو سکتا ہے کہ ہم کو سمجھائیں، گھر جا کے وہ سوچے، یہ نہیں کہ ابھی کے ابھی وہ ایمان کو قبول کر لیں، گھر جا کر سوچے کہ ہاں میری جماعت کا تو نہیں تھا لیکن بات حق بات کر رہا تھا، حق کی وہ بات کر رہا تھا۔ تو جلد بازی ہم نہ کریں، کیونکہ صبر ہی انبیاؤں کی صفت ہے۔ اور کئی جو انبیاء کے تعلق سے، نوح علیہ السلام کا صبر 250 سال، ابراہیم علیہ السلام کا صبر، تو صبر موسیٰ علیہ السلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، کتنا سب نے صبر کیا۔ تو صبر انبیاؤں کی صفت ہے، تو صبر سے ہم جلد بازی اس میں نہ کریں، صبر سے کام لیں۔ کیونکہ یہ نہیں کہ ہم نے کسی کو سمجھایا، 10 منٹ سمجھایا، کہا چلو ہماری مسجد، کہ ہمارا معاملہ یہی ہوتا ہے، 10 منٹ میں سمجھایا، مطلب 23 منٹ کے اندر اس کو 23 سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی، وہ 23 منٹ میں سمجھ میں آنا چاہیے، چلو ہم نے تم کو بتا دیا، چلو ہماری مسجد۔ تو ایسا نہیں ہوتا ہے۔ آپ کسی انسان کو دعوت دے رہے، مشین نہیں ہوگی جو کچھ آپ نے اس میں ڈال دیا اور وہ ویسا عمل کرنے لگے۔ تو ہم کو صبر کرنا چاہیے، جلد بازی اس کے اندر ہم نہ کریں۔ کیوں؟ اللہ نے ساری چیزوں کو ایسا ہی بنایا ہے۔ کیا کوئی رات کو ہم بیج ہوئے، کیا صبح کیا پیڑ بن جائے گا، دوسرے دن کے اس میں پھول آ جائیں گے، تیسرے دن کے آم کھانے لگیں گے؟ نہیں ہوتا۔ اللہ نے ہر چیز کو ایسا بنایا، اس میں وقت لگتا ہے۔ ہم اس میں ڈالتے ہیں تو کئی سال بعد وہ پیڑ بنتا ہے۔ انسانوں کے ساتھ یہ معاملہ، ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، یہ نہیں کہ آج پیدا ہوا بچہ اور کل صبح باہر کھڑا ہو کہ آؤ پاپا آپ کو گھما کے لاتا ہوں بائک پر، ایسا تو نہیں ہوتا۔ ٹائم لگتا ہے، وقت لگتا ہے ہر چیز کے اندر۔ تو جلد بازی نہ کریں، کیونکہ جلد بازی میں کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ کوئی عمارت کو جلد بازی میں بنا دیا جائے، ایک دن میں کھڑی کر دی جائے، تو کیا وہ ٹکے گی؟ نہیں ٹکے گی، وقت لگتا ہے۔ تو ہر چیز کو ہم وقت، جلد بازی ہم کو نہیں کرنی چاہیے، وقت ہم انتظار کریں، کیونکہ ہمارا کام صرف یہ ہے کہ ہم کو اللہ کی بات لوگوں تک کو پہنچانا ہے۔ تو یہ ہے کہ صبر کا ہم مادہ رکھیں۔ اسی طرح جو ہے 8ویں چیز یہ ہے کہ شروعات ان باتوں سے کریں جن پر متفق ہوں، جن پر ایک جیسی بات ہو، ان باتوں سے ہم شروعات کریں، ایک جیسی بات سے سملرٹی ہونی چاہیے، اس بات سے ہم شروع کریں، کہ کسی سے بات کریں، اختلافی باتوں سے شروع نہ کریں۔ ایک نہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی آدمی نے بات شروع کری تو کس کو اب دعوت دینا، کسے دینا؟ بولے نے تعویذ پہنا ہوا، بولے کیا تم نے جانوروں جیسی گلے میں گھنٹی لٹکا کے رکھی ہے، اب آپ کی بات سنے گا وہ، اب آپ کی بات سنے گا وہ، سنے گا ہی نہیں۔ اس کے ماں باپ نے کب سے اس کو پہنا کے رکھ رکھا، وہ اتنا ادب خیال رکھتا ہے کہ نماز پڑھنے بھی جاتا ہے تو سجدے میں جاتا ہے تو وہ زمین پہ ٹکرا نہیں، اس کو نہیں دیتا تعویذ کو، پھر اندر ڈالتا ہے کہ زمین پہ نہ ٹکرا جائے، اتنی وہ عزت کرتا ہے۔ اور اگر آپ اس کو کہہ دیں گے کہ تم نے کیا گھنٹی باندھ رکھی، تو کیا آپ کی بات سنے گا؟ تو یہ ہے کہ ہم ان باتوں پر بات کریں جو ہم میں تم میں اقسام ہے۔ اس کے تعلق سے اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 کے اندر، کہ آؤ اس بات کی طرف جو ہم میں تم میں اقسام ہے، کہ ہم اللہ کے ساتھ میں کسی کو شریک نہ کریں اور اس کی عبادت کریں۔ تو ایک جیسی باتوں سے ہم کریں، یہ نہیں کہ ہم اس سے بحث مناظرہ کریں، بحث مناظرہ اور یہ سارا ہمارا کام نہیں۔ ہم کو صرف یہ ہے کہ اللہ کے بندے کو اللہ سے اس کو جوڑنا ہے، تو اس کی ہم دیکھیں۔ نہیں تو پھر کیا ہوگا کہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے، ترتیب کا خیال رکھیں، نہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے، بعض وقت ایک چیز پر اگر بات ہوتی ہے تو ایک چیز پر بات کی جائے، کہ اگر نماز کی بات ہو تو اسی پہ نماز کی بات کی جائے گی۔ نہیں تو اکثر ہوتا کیا ہے کہ ہم کسی چیز پر جاتے ہیں اور بات شروع کرتے ہیں کہ بات یہاں پر ہاتھ باندھنے کی جائے گی، لیکن پتہ چلا وہ ختم تو کہاں کہاں پر جا کر ہو رہی۔ تو ایک چیز پر بات کرتے تو ایک کسی بات اس پر ہم کریں تو ہماری دعوت یہ جو کامیاب ہوگی۔ اسی طرح 9ویں جو چیز ہے کہ بات نرم کریں، سخت نہیں ہونے چاہیے، بد کلامی نہیں ہونی چاہیے، نرم لہجے سے بات کریں۔ یہ نہیں کہ ہم نے کسی کو کہہ رہے کہ نہیں تمہارا تو عمل ایسا دکھتا، تم کو ہم جو ہے دلیل لے کر لاتے بار بار اور تم اس کا رد لے کر آتے ہو، ہم صحیح دلیل دے رہے تو تم مانتے نہیں، تم تو یہودی جیسے ہو، تم تو نصارہ جیسے ہو، تم تو جو ہے خارجی ہو۔ تو یہ الفاظ کہ تم بزرگوں کی کسی کی بے عزتی کر دینا، کسی کو بدعتی، لعنت، کافر، ملعون، یہ کہنا یہ ہمارا کام نہیں، ہمارا کام نہیں، وہ اللہ جانتا ہے وہ کیا ہے۔ تو ہمارا کام نہیں، ہمارا کام ہے صرف یہ ہے کہ اللہ کے بندے کو اللہ سے جوڑنا ہے۔ تو ہم نرم بات کریں۔ نرم بات کے تعلق سے ہم دیکھیں تو قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا، سورہ طٰس نمبر 20 آیت نمبر 43 کے اندر، کیا کہا کہ تم دونوں یعنی موسیٰ اور ہارون تم دونوں جاؤ اور فرعون کے پاس، وہ شرکت ہو چکا ہے، اور اس سے نرم بات کہنا، اس سے نرم بات کرنا۔
یہاں پر نرم بات کہا گیا فرعون سے، تو ہم یہ جانتے ہیں کہ کیا اللہ عالم الغیب میں جو ہونے والا وہ بھی جانتا ہے، جو ہو چکا وہ بھی جانتا ہے، تو اللہ کو معلوم ہے کہ یہ فرعون کو کتنا بھی سمجھا ایمان نہیں لائے گا، لیکن اس کے بعد بھی کیا کہتے ہیں اللہ نے کیا کہا قرآن کے اندر، جاؤ فرعون کے پاس اس سے نرم بات کرنا، یعنی اس سے بھی نرم بات کرنے کے لیے کہا، جبکہ معلوم ہے کہ یہ تو جہنم میں جانے والا، کہ شاید کہ وہ ہدایت پا جائے، تو ہم نرم بات کریں۔ نرم بات کا اثر ہوگا، جس سے اگر ہم نرم سخت مزاجی سے بات کرتے ہیں، کیونکہ سخت مزاجی سے تو لوگ بیوی سے بھی بات نہیں کرتے، اگر بیوی سخت مزاجی سے بات کریں گے تو کیا سنے گی، وہ بھی نہیں سننے والی، تو نرم لوگوں سے ہم بات کریں۔ اس طرح دسویں جو چیز ہے، صبر کریں اور غصہ نہ ہو، صبر کریں۔ تو صبر کے تعلق سے کئی جو ہے قرآن میں اللہ نے آیت فرمائی، جیسے اللہ نے فرمایا سورہ انعام نمبر 6 آیت نمبر 34 میں کہ نبی، اب پہلے بھی جو ہم نے نبی بھیجے ان کو لوگوں نے جھٹلایا، اور تو آپ اس پر صبر کریں، انہوں نے بھی صبر کیا۔ تو صبر کی کئی مثال ہم کو ملتی ہے، تو ہم صبر کریں۔ وہ صبر کرنا یہ بھی جو ہے میوں کی صفت ہے۔ ایک واقعہ آتا ہے کہ اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم بازار میں گھومتے اور کہتے لوگوں سے کہ لوگو کہو قل لا الہ الا اللہ کہ تم کامیاب ہو جاؤ گے، وہ کہتے رہتے، لیکن سیرت میں آتا ہے کہ ابو جہل ان کے پیچھے جاتا، وہ جہاں بھی وہ کھڑے ہو کر لوگوں کو دعوت دیتے، بات کرتے، پیچھے سے ان کے سر پر مٹی ڈالتا، اور پھر اللہ کے رسول آگے بڑھتے، پھر جاتا پیچھے جا کر مٹی ڈالتا، اللہ کے رسول نکل جاتے، پھر لوگوں سے کہتا کہ یہ جھوٹا ہے، مکار ہے، یہ ہے، فلاں ہے، اور وہ ان کے خلاف دعوت کرتا۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اس سے غصے کا اظہار نہیں کیا، اور نہ اس کو پلٹ کا جواب دیا، کیونکہ یہ کیا ہے، یہ باطل کا کام ہے۔ باطل کیا کرتا ہے، آپ جس چیز پر بحث کرتے ہیں معلوم ہے کہ یہ آدمی اس چیز سے چڑھتا ہے، تو وہی چیز آپ کو باطل اس میں لگا دیتا ہے، اور آدمی لوگ مقرر بھی کر لیتے ہیں کہ جاؤ اس کو یہ بات سے چھیڑ دو، اس کے بعد میں غصہ ہو جائے گا تو اس کا دعوت کا کام ختم ہو جائے گا۔ تو شیطان کا یہ حربہ ہے کہ ہم چیز ایسی چیز پر ہم کو لگا دیتا ہے جس کی وجہ سے ہماری جو مشن ہے اس سے ہٹ جاتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول جس طرح اس پہ دھیان ہی نہیں دیتے تھے اور اپنا کام کرتے رہتے ہیں، تو ہم کو بھی چاہیے کہ ہم صبر کریں اور اپنا جو ہے کام کریں۔ اسی طرح جو ہے سامنے والے کی بات بھی ہم کو غور سے سننی چاہیے، یہ نہیں کسی بھی ہماری ہم حاکیں، اگر ہماری بات کرتے جائیں گے تو وہ توجہ نہیں دے گا، کیوں ہم یہ ہے کہ وہ قرآن میں اس کے تعلق سے اللہ نے فرمایا سورہ جھمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 18 کہ جو بات کان لگا کر سنتے ہیں وہ اچھی بات کی اتباع کرتے ہیں اور ہدایت تلقین لوگوں کو کرتے ہیں، یہی کون ہے، یہی عقل مند ہوں۔ عقل مند کہا، جو لوگوں کی بات کو سنتے ہیں، یہ نہیں کسی کی بات کو ہم توڑ مروڑ کے بیان کریں، نہیں تو ہوتا ہے کہ ہم یہ ہمارے اس میں بھی زیادہ ہوتا ہے کہ لوگ کسی کو اکساتے ہیں اور ایک بات وہ غلط بول دیتا ہے، اس بات کو پکڑ کر اس کی کھنچائی کرنا، اس کی بات پر بحث بازی کرنا، کہ اس نے مان لو مثال کے طور پہ کسی نے کہہ دیا کہ نہیں اللہ ہر جگہ ہے، تو بولے اللہ ہر جگہ ہے، بت میں بھی ہے، پکانے میں بھی ہے، وہاں بھی ہے، تو بولے میرے ایسا کب کہا، نہیں تم نے کہا ہر جگہ ہے، تو یہ بات کو پکڑنا، توڑ مروڑ کو پیش کرنا، اس کا یہ ماننا تھا ہی نہیں، لیکن تو یہ ہم کیا کرتے ہیں کہ بحث بازی بنا جاتا، تو اس سے ہم کو کوئی فائدہ نہیں ملتا۔ تو یہ کہ ہم صحیح بات کریں، اس کو اپنی مرضی سے کسی بات کو گھمائیں نہ۔ اسی طرح جو ہے 12ویں چیز یہ ہے کہ بے فائدہ حجت بازی سے ہم بچیں، جھگڑوں سے ہم بچیں، بے فائدہ جس سے کوئی فائدہ نہیں، اچھے طریقے سے لوگوں سے بات کریں، اچھے طریقے سے بات کریں۔ اللہ نے کیا فرمایا قرآن کے اندر سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 125 کہ بلاؤ لوگوں کو اپنے رب کی طرف حکمت کے ساتھ، حسن طریقے سے، اور ان سے اچھی طرح سے بحث کرو۔ کہاں پر کہا؟ حکمت کے ساتھ بلاؤ، حسن طریقے سے بات کرو، تیسرے نمبر پہ کہا کہ بحث کرو۔ بحث اسٹارٹ میں بحث نہیں ہے، شروع میں بحث نہیں ہے، تو تیسرے نمبر پر بات وہ کہے گی۔ تو سب سے پہلے ہم کو نیک نصیحت کے ساتھ میں وہ کرنا ہے، اور یہ نہیں کہ حکمت کیسے کہ حکمت سے بات کریں، کسی کا مذاق اڑانا، کسی آدمی کا، کسی شخصیت کا، اس کے لباس کا، اس کی جماعت کا، اس کی کتابوں کا، اس کے بزرگوں کا، اس کے اماموں کا، ہم کو ہمارا کام نہیں کسی شخصیت کا مذاق اڑائیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہی نہیں کہ آپ نے کسی کا کبھی مذاق اڑایا، حتیٰ کہ ابو جہل اتنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتا تھا کہ وہ تب آپ نے اللہ کے رسول ان سے بھی کبھی جھڑک کے بات نہیں کی۔ تو ہم تو وہ ماننے والے، ہم اتباع کرنے والے، اطاعت نہیں، اتباع کرنے والے، تو ہم کو ہر چیز کا خیال رکھنا ہے کہ وہ اخلاق ہمارے ویسے ہونے چاہیے، تو اخلاق سے ہم لوگوں سے ہم بات کریں۔ اور جو ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اللہ کی نگاہ میں ناپسند شخص وہ ہے جو جدی ہے، جھگڑالو ہے اور حجت باز ہو۔ تو اللہ تو خود پسند ہی نہیں کرتا جو حجت بازی، جو شخص حجت بازی کرتا، تو اللہ اس کو پسند نہیں کرتا، صحیح بخاری کی روایت ہے۔ تو ہم کو چاہیے کہ ہم حجت بازی نہ کریں۔ اسی طرح جو ہے بنا دلیل کسی سے بات
بھی نہ کریں اور اس بنا دلیل جھگڑا بھی ہم لوگوں سے نہ کریں کہ علم نہیں ہے تو یہ کہنے میں آپ نہ جھجکیں کہ علم نہیں ہے تو میں نہیں بتا سکتا، یہ نہیں کہ اپنی مرضی سے آپ اس میں کام کریں، کیونکہ اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 66 میں کہ جس بارے میں تمہیں علم نہیں ہے تو تم کیوں جھگڑتے ہو، کیوں جھگڑتے ہو، جو آپ کو معلوم ہی نہیں اس کے بارے میں تو اس کے بارے میں کیوں جھگڑنا، تو اس کا بھی ہم دھیان رکھیں۔ اسی طرح جو ہے جب بھی ہم اور اگر کوئی انسان یہ ہوتا ہے کہ آج میری فطرت ہی نہیں، میں تو بات کرتا ہوں تو ایسے ہی کرتا ہوں، مجھے غصہ آتا ہی آتا ہے، اس کے بنا میں بات نہیں کرتا، مجھے آتا ہی ہے، تو اس کے لیے اللہ کے رسول کیا فرماتے ہیں کہ جب انسان بات کرے تو اچھی بات کرے ورنہ اپنا منہ بند رکھے۔ تو اگر آپ سے نہیں ہوتا کہ نہیں میرے تو مزاج ہی ایسا ہی ہے تو آپ مت بولیے، وہ زیادہ آپ کے لیے اجر کا ثواب کا کام ہے، آپ کسی سے بات نہ کریں۔ اور اسی طرح جو ہے 14ویں چیز یہ ہے کہ تحقیق کے لیے وقت لے لیں، تحقیق کے لیے وقت لے لیں کہ اگر دلیل نہیں ہے تو آپ وقت لیجیے اس کی، کیونکہ یہ بھی واقعہ ہم کو قرآن میں ملتا ہے، سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 23 میں اللہ نے فرمایا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ یہود اور نصر آئے آپ سے کچھ سوال کیے تو آپ نے کہا مجھے نہیں معلوم، کل آنا میں کل بتا دوں گا، اور آپ انشاءاللہ کہنا بھول گئے، وہ آیت کی تفسیر ہم جانتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم یہ نہیں کہا کہ نہیں اب تو کچھ بتانا ہی پڑے گا، اسلام کی بات ہے ابھی بتانا پڑے گی، تو یہودی جا کے کیا کہے گا کہ نبی کون ہے رسول کون ہے اس کو معلوم نہیں، نہیں تھا تو آپ نے منع کر دیا، یہ بھی سنت ہے، آپ کو نہیں معلوم تو اپنی مرضی سے جواب مت دیجیے، ہم معلوم کر کے بتائیں کل بتائیں، تو اپنی مرضی سے جواب نہ دیں۔ اسی طرح جو ہے دوسرے کے پاس اگر حق ہے تو قبول کریں، ایسا نہیں کہ آپ اسے قبول نہ کریں، اور یہ بھی صحابہ کی سنت ہے، ایسا نہیں کہ حق قبول کو نہیں کیا جائے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک بار جمعہ خطبہ میں کہہ دیا کہ میں چاہتا ہوں کہ عورتوں کا نکاح نہیں ہو رہا، مردوں کا نکاح نہیں ہو رہا کیونکہ عورتیں اتنا زیادہ مہر مانگ رہی ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ مہر کو فکس کر دیا جائے۔ تو ایک عورت نے کھڑا ہو کر کہا جس کا سیرت میں نام بھی نہیں آتا کہ وہ کون عورت ہے، انہوں نے کہا اے عمر اللہ نے تو قرآن میں کہا کہ اگر تم کو سونے کا پہاڑ بھی دے دیا جائے تم واپس نہیں مانگ سکتے، تو تم کون ہوتے اس کو فکس کرنے والے؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، نہیں عورت حق پر ہے، میں غلط تھا، ایکسیپٹ کیا۔ یہ نہیں کہ عمر کے سامنے بول رہی، ایک عورت کی کیا اوقات، خلیفہ کے سامنے بات کر رہی، لیکن نہیں، کیونکہ دلیل اس کے پاس میں حق ہے تو حق کو قبول کیا جائے گا چاہے وہ کسی بھی جماعت فرقے کا ہو، تو حق کو قبول کرنا یہ بھی ہم کو چاہیے۔ اسی طرح تکبر سے ہم کو بچنا ہے، تواضع اور اکڑ، انتصار، یہ ساری چیزیں ہمارے اندر نہیں ہونی چاہیے، انتصاری عاجزی کے ساتھ میں ہم لوگوں کے ساتھ میں پیش آئیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ جو بھی اللہ کے لیے تواضع اور انتصاری اختیار کرتا ہے تو اللہ اس کو بلندی عطا فرماتا ہے، اس کو اللہ بلند درجہ دے دیتا ہے، تو بلند درجے پہ چلا جاتا ہے۔ اسی طرح جو ہے جسے دعوت دے تو اس کے بڑوں کو، اس کی کتابوں کو، اس کی قوم کا مذاق ہم نہ اڑائیں، کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا سورہ حجرات سورہ نمبر 50 آیت نمبر 11 کہ کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے، یہ آیت ہم بار بار سنتے ہیں لیکن پھر بھی ہم مذاق اڑانے سے باز نہیں آتے۔ مومن مرد کا مذاق نہ اڑائیں، عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں، یہ بار بار سنتے لیکن پھر بھی ہم حجت بازی ہماری عادت ہو گئی، تو وہ اس میں ہم کو مزہ آتا ہے، تو شیطان کا حربہ ہے، شیطان کا حربہ ہے کہ وہ حجت بازی کرتا ہے، تو ہم اس سے بچے، تو تکبر یہ چیزیں ہمارے اندر نہیں ہونی چاہیے۔ اسی طرح جو ہے جسے دعوت دے تو اسی طرح جو ہے کسی بد دعا کرنے سے بچیں کہ کسی کے لیے ہم لانت ملامت کرنا کہ جا تو مان ہی نہیں رہا، تیرے کو اتنی بار سمجھاتے 10 سال ہو گئے تیرے کو سمجھاتے، اب تو تیرے جو ہے بد دعا کرنے لگ جائے کہ اب تو تیرا کچھ بھی نہیں ہو سکتا، تو جہنم میں جانے والا، یہ ہمارا کام نہیں ہے، اور یہ سنت بھی نہیں۔ کبھی نے دوست کو دعوت صحابہ دے دے کر تھک گئے، وہ اپنی سرکشی سے باز نہیں آ رہے، وہ ان کو بار بار تکلیف دے رہے، وہ صحابہ پریشان ہو کر وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آئے اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قبیلے دوست کو بد دعا کر دیجئے کہ اب وہ ایمان نہیں لانے والے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے اور کیا کہا کہ اللہ قبیلے دوست کو ہدایت دے، یہ نہیں کہا کہ ہاں بد دعا، وہ سب صحابہ کیا سمجھ رہے اب تو بد دعا ہو گئی یہ تو ہلاک اور برباد ہو جائیں گے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی اور وہیں سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ آئے، اسی قبیلے سے جو سب سے زیادہ حدیثوں کو روایت کرتے ہیں۔ تو یہ بد دعا دینے سے ہم بچیں، کہاں سوائے مجبوری کے۔ اسی طرح جو ہے نیت میں اخلاص ہونا چاہیے، ریا نہیں ہونی چاہیے، صرف اخلاص علم، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ علم اس لیے حاصل نہ کرو تاکہ تم جاہلوں سے بحث کرو، جاہلوں سے بحث کرو اس لیے علم کو حاصل نہ کرو، علم اس لیے حاصل کرو صرف اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے علم کو حاصل کرو۔ اسی طرح دعوت کے اندر تعصب نہیں ہونا چاہیے کہ ہم صحیح تم سب غلط، ہم ہی حق پر تم سب، تو یہ ہم کو کس نے بتایا،
تو یہ اس طرح کی تعصب پسندی، تعصب کے تعلق سے تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں، ابو داؤد کی روایت ہے کہ جو تعصب کی دعوت دے وہ ہم میں سے نہیں، ہم میں سے نہیں یعنی کہ وہ یا تو مسلمان ہی نہیں یا اللہ کے رسول کی امت سے نہیں۔ تو یہ حدیث ہم کو ملتی ہے، تعصب پسندی ہمارے اندر نہیں ہونی چاہیے، تعصب کی دعوت ہم کسی کو نہ دیں، اور کسی کی جو ہے ہم یہ کہ نہیں کہ کسی کی ٹوپی کا مذاق اڑانا کہ تم فلاں ٹوپی پہنتے، یہ ٹوپی ان سے ملتی ہے تو تم یہ فلاں پھر کے اس میں جیسا کام ہے، تو یہ ہمارا کام نہیں ہے۔ کسی کا لباس کا مذاق اڑانا کہ تم نے ایسا لباس پہن لیا، یہ ہمارا کام نہیں، ہمارا کام ہے اللہ کے بندوں کو اللہ سے نزدیک کرنا، اس کو جوڑنا، اور یہ نہیں کہ ہم لوگوں کو بار بار نہیں تو اکثر ہوتا ہی ہے، اکثر ہوتا بھی یہ ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ایک کسی کو ہم بلا رہے ہیں دعوت کے لیے، ہمارے پاس میں آتا ہے، ہماری مسجد میں بھی آ رہا ہے، ہمارے خطبے بھی سن رہا ہے، ہماری تقریروں میں بھی آ رہا ہے، لیکن کچھ عمل میں اس میں کمی ہے تو ہم اس کو ٹارچر کرنے لگ جاتے ہیں، اور یہ اگر اس کو ہم ٹارچر کرتے ہیں تو یہ ٹارچر شیطان کی مدد کرنا ہوتا ہے۔ ایک واقعہ آتا ہے، عبداللہ نامی ایک صحابی تھے اور وہ روز شراب پی کر آ جاتے تھے، ان کو ہیمار کہا کرتے تھے صحابہ، ہیمار ان کو نام انہوں نے رکھا تھا، ہیمار گدھے کو کہا جاتا، انہوں نے ان کا نام رکھ دیا تھا کہ مانتے نہیں تھے، تو وہ شراب پی کر آ جاتے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے شراب پی لیا، اب آپ چاہے جو سزا دیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب صحابہ کو کہتے اور ان کو لاتوں اور غصے سے ان کو مارتے، لیکن دوسرے دن پھر وہی واپس، تو ان کا روز کا معمول تھا۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک بار جب شراب پی کر آئے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تیرے پر لعنت ہو ملامت ہو، تو شخص مانتا ہی نہیں، بار بار روز کے روز شراب پی کر آتا ہے، تو سزا بھی لیتا ہے لیکن سمجھتا ہی نہیں، پھر آ جاتا ہے۔ لیکن عمر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سن لیا، کہا عمر اپنے بھائی کے خلاف شیطان کی مدد نہ کرو، وہ آتا تو ہے، وہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اللہ سے محبت کرتا ہے، ہمارے پاس میں آتا تو ہے، اگر تم اس کو ڈانٹو گے ڈپٹو گے لالت منا مت کرو گے تو ہمارے پاس میں آنا چھوڑ دے گا، تو وہ ہدایت سے محروم ہو جائے گا۔ تو یہ کہ ہمارے پاس اگر کوئی عمل نہیں کرتا تو ہم اس کو تلقین کر سکتے ہیں، کیونکہ ہدایت اللہ دینے والا ہے، تقوی اس کے اندر پیدا ہوگا تو وہ عمل کو کرے گا، لیکن ہم یہ نہیں کسی کو داڑھی کے مسئلے پر، کسی کو کپڑے کے مسئلے پر، یہ تو پھر یہ ہوگا کہ وہی بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اندر بھی کئی چیزوں کو منافقوں کو معلوم ہونے کے بعد کہ منافق ہے، اللہ کے رسول معلوم تھا، اس کے بعد بھی کئی روایت ملتی کہ صحابہ نے بھی کہا، اللہ کے رسول بیوی نے بھی کہا کہ اللہ کے رسول آپ کو معلوم ہے تو ان کو قتل کیوں نہیں کر دیتے، لیکن وہ کون تھے، اوپر سے مسلمان تھے، تو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا کہ نہیں میں ان کو اگر قتل کروں گا تو اوپر سے تو وہ مسلمان ہے، تو کہیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے ہی ساتھیوں کو یہ تو قتل کر رہا ہے، تو ان کو بھی انہوں نے چھوڑ دیا۔ تو یہ کہ معلوم ہونے کے بعد بھی، تو اللہ کے رسول کو یہ معاملہ تھا، تو ہم کسی کے لیے سختی نہ کریں، اور اپنے بھائی کی تو شیطان کے خلاف یہ مدد کرنا ہے، اگر ہم کسی کو ہم چڑھاتے کہ تم یہ فلاں عمل نہیں کرتے، اللہ جب اس کو ہدایت دے گا اس کے اندر تقوی آئے گا تو وہ ان چیزوں پر عمل کرے گا۔ اور یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد بھی تقریباً آپ کے سامنے 20 پوائنٹ رکھیں، اس کے بعد بھی اگر ہم کسی کو سمجھاتے اور نہیں اس کے بعد ہم کامیاب ہو پاتے کہ پھر بھی اس کے بعد کامیاب نہیں مل رہی، تو امید اللہ سے رکھنا، لوگوں سے نہیں رکھنا کہ اس آدمی کو میں نے سمجھا ایک سال تک، چھ مہینے تک سمجھا دیا لیکن یہ نہیں سمجھ رہا، تو آپ لوگوں سے امید رکھیں، لوگ تو خود نا امید ہیں، کسی آدمی کو امید ہے کب تک وہ جیے گا، کب تک چلے گا، کسی کی امید ہے تو نا امید لوگ ہیں، تو نا امید لوگوں سے ہم کیا امید رکھیں، تو امید ہم کو اللہ سے رکھنا ہے۔ تو یہ چند باتیں تھیں اس کے تعلق سے میں رکھنے کی کوشش کی، آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ جو کچھ کہا اور سنا گیا اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، واقعی دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔